بلال کاکا نامی ایک نوجوان کے قتل کے واقعے کے بعد سندھ کے مختلف علاقوں میں پشتونوں کے خلاف تشدد کی ایک فضا قائم کی گئی اور کافی سارے کاروباری مراکز اور دیگر نقصانات شروع ہے. بلال کاکا کے واقعہ عدالت کے ذریعے قانون اور آئین کے تحت آسانی سے حل کیا جا سکتا ہے. اس کو پورے کمیونٹی کے ساتھ جوڑنا اور پھر اس کمیونٹی کے خلاف تشدد کرنا انصاف نہیں ہے. سندھی ایک محکوم قوم ہے, پشتون بھی ایک محکوم قوم ہے. دونوں قوموں کا آپس میں لڑنا دونوں کے مفاد میں نہیں ہے اور ان دونوں کے نقصان میں ہے, بلکہ دونوں قوموں کے دشمن کو اس سے فائدہ ہے, دونوں قوموں کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اس لیے ہم سندھ کے قوم پرست تنظیمیں اور دیگر سیاسی پارٹیوں سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ ان حالات میں آگے آئے ہیں اور ایک مثبت کردار ادا کرے, اس مسئلے کو آئین اور قانون کے تحت عدالت میں حل کرے اور ساتھ میں آئیں کہ پشتونوں اور سندھیوں کا ایک بھائی چارہ قائم کرے جو دونوں قوموں کے مفادات میں ہے. اور ہم سندھ حکومت سے بھی درخواست کرتے ہیں کہ سندھ میں ہر شہری کی جان و مال کی تحفظ کی ذمہ داری سندھ حکومت کی ہے, اس لیے سندھ حکومت ذمہ داری نبھائے.